سے برکت ختم ہو جانا، جادو کی بنیاد پر شیطان صفت عاملین ایسا جادو بھی کرتے ہیں جس سے ان کے ماتحت ہوائی چیزیں، دکان کے روپے پیسے چوری کرتی ہیں۔ اس بات کو ضرور ذہن نشین رکھا جائے کہ جس گھر یا کسی بھی کی جیب سے روپے پیسے نکل جاتے ہیں اور سمجھ نہیں آتی، اسی طرح بد مال کر کے خرچ کرنے اور کمانے والے روپے دونوں میں برکت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ جیسے روپے دیکھنے میں لاکھوں ہزاروں سینکڑوں ہوتے ہیں اور جس مشکل سے، اتنی محنت سے، اتنی مشقت سے ان کو حاصل کیا ہوتا ہے، اتنی ہی آسانی سے دائیں بائیں نکل جاتے ہیں۔ اس بات کو انسان محسوس ضرور کرتا ہے جبکہ اس سے پہلے ایک روپیہ بھی صحیح جگہ استعمال ہوتے ہوئے اپنا آپ دکھاتا تھا، ایک روپیہ بھی اپنا ایک معیار بتاتا تھا، لیکن اب ہزاروں روپے بھی ایک روپے کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو اگر کوئی اس کیفیت کا شکار ہو گیا ہے تو وہ اس نقش کو نوچندے منگل والے دن اس کی فوٹو کاپی کروائے، اور ایک کو جہاں پہ روپے رکھے ہوتے ہیں وہاں پہ اس کو بند نہیں کرنا، اس کے اوپر خوشبو لگا کے اس کو لیمینیشن کروا کے اپنے روپے پیسے والی جگہ پہ رکھا جائے، اور دوسرا جو ہے اس کی بھی فوٹو کاپی کے اوپر خوشبو لگا کے لیمینیشن کروا کے اپنے دکان کے چوکھٹ کے اوپر لگایا جائے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو روپے پیسے سے برکت ختم ہونے والا جو سلسلہ ہے وہ بند ہو جائے گا اگر اس کے اندر جادو یا کوئی شیطان صفت عمل گھسا ہوا ہوگا تو بالکل وہ نکل جائے گا۔ اگر کوئی اور وجہ ہوگی تو وہ پھر واللہ اعلم بھی ثواب ہے، لیکن جادو ٹونے کو نکالنے کے لیے یہ بڑی ایک بڑا اکسیر نقش ہے۔